أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 9. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. ان کا نام عبد الرحمن بن صخر ہے. عبد الرحمن بن صخر. اختلاف ہے, کسی نے کہا عبداللہ, ان کے نام میں بڑا اختلاف ہے. کنیت سے اتنا مشہور ہو گئے کہ نام, جیسے ابو بکر کا نام سے اتنے کنیت سے اتنے ہو گئے کہ نام 90% مسلمانوں کو یاد ہی نہیں رہتا کنیت سے. ابو ہریرہ بلی والے, کیا یہ بلی سے بہت کھیلتے تھے. اسلام لانے کے پہلے بھی کہتے تھے ہم بکریاں چرانے کے لیے جاتے تو بلی ساتھ لے کے جاتے تھے. اور ایک درخت تھا, اس درخت میں سوراخ تھا. بلی کو چراتے چراتے جانوروں کو اس کو کھلاتے پلاتے جب آنے لگتے تو بلی کو اسی میں ڈال کے آتے تاکہ بھاگ نہ جائے. دوسرے دن جاتے تھے پھر اس کو نکال لیتے. اللہ نے ہدایت, مسلمان ہو گیا, جب بھی بلی سے بڑا لگاؤ تھا, کتے سے نہیں تھا. آج تو سمرد ادنا ہو اسفلا سافلین کی مزدہ, کتے سے زیادہ محبت. آج سب سے محبوب پالنے والی مخلوق لوگوں میں کیا ہو گئی؟ کتا. قربت پاس پڑوس بھی دیکھتے ہوں گے, پاس پڑوس دیکھتے ہوں گے کبھی, جتنی بہت بڑی گاڑی شیشہ نیچے اترے گا تو کتا جھانکتا ہوگا. بچے کو نوکرانی کی حق کے لیے چھوڑ کے گیا ہے لیکن کتے کو گاڑی پر بیٹھا کے لے کے گیا ہے. یہ ہے کتوں کا زمانہ, ہے نا بڑی. یعنی ساری عزت آج کس کو چلی گئی؟ کتے کو. تو میرے بھائیو, بلی سے محبت تھی, کوئی بات نہیں, بلی حلال. اسی لیے اس کا جھوٹا بھی اللہ کے رسول نے, پاک ہے کہ نا پاک؟ پاک ہے. ہمارے یہاں مکروہ ہوتا ہے. کیوں؟ ہو سکتا ہے کبھی چوہا کھا ہی رہی ہوگی. یہ اہل الرائے نے جو دین بگاڑا نا, اس میں ایک یہ بھی ہے, نہیں مکروہ ہوگا. ہاں ہو سکتا ہے کہ کل وہ کیا کھائی ہو, چوہا کھائی ہو اور منہ ڈال دیا. اللہ اکبر, اتنا قریدنی کی ضرورت نہیں. بلی چلی گئی پی کر کے, کوئی چیز نظر نہ رہی آ رہی, وہ تمہارے لیے کیا ہے؟ حلال ہے. سمجھ گئے نا؟ جب بلوغ المرام سے پڑھتے ہوئے آئے ہوں گے آپ. بہرحال ہجرت کر کے آئے تو ایک دن اصحاب صفا میں دیتے ہی بلی سے کھیل رہے تھے. اللہ سرما, یا ابا ہر, یا ابا ہر, یعنی اے بلی والے. اسی دن سے ابو, ایسے ابو ہریرہ ہو گئے کہ نام کوئی جانتا نہیں. ان کے مختلف ناموں سے ایک نام عبد الرحمن بتایا جاتا ہے. بہرحال اللہ بہتر جانتا ہے نام ان کا کیا تھا. کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ, جس چیز سے ہم تم کو روک دیں اس سے تم باز رہو, جس سے منع کر دیں اس سے تم باز رہو. دیکھو دین کتنا آسان, دین کتنا آسان, لیکن بس یہی قریدے نہیں. ہماری حالت کیا, بال کی کھال نکالنا, قریدنا. یہی قریدنا ہی بال کی کھال نکالا, اسی نے بیڑا کر کے کیا اسلام کا. اسلام آگے آئے کہ ان الدین یسر, دین اسلام کی بنیادی کس پر ہے؟ آسانی پر. اللہ اکبر. اللہ رسول نے فرمایا, مان ہے تو کمانو فاجتنبو ہو, جس کا میں حکم دے دوں, جس کو منع کر دوں اس سے باز رہو. ومان ہے تو کمان ہو, نہیں, مان ہے تو کمانو فاجتنبو, جس سے منع کر دے اس سے بچو. وما امر تو کم بھی فاتو بھی مستطعتو فاتو منہ مستطعتو, اور جس چیز کا حکم دے دیں تو اپنی استطاعت بھر اس کو.
اللہ اکبر وما ارسلناک الا رحمت للعالمین عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رحوف رحیم النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. لوگو تم اپنی جان کی اتنی فکر نہیں کرتے جتنا نبی تمہاری فکر کرتا ہے. ہاں نبی یہاں ذرا غور کرو, مان ہے تو کمان ہو, جس چیز سے میں نے منع کیا خبردار اس کے قریب نہیں جانا, بچنا ہی بچنا ہے, ہیلے بہانے نہ کرو, عذر نہ بناؤ, جس سے منع کیا اس سے بچنا ضروری ہی ہے. لیکن جب اللہ رسول نے فرما برداری کا حکم دیا تو کیا رخصت دے دی, وما امرتکم, جس چیز کا حکم دو تو جتنی طاقت ہے اتنا ہی کر لو, اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا. نہیں فرق محسوس ہوا؟ نہیں سمجھے؟ منع کرنے میں تو 100% رکنا ہی رکنا ہے, سمجھ گئے نا, لیکن جس چیز کا ہم نے حکم دیا, اوامر جو ہیں ان پر تم عمل کرو, مستطاع تم منو, جتنی کی تمہارے اندر استطاعت. اللہ اکبر. نماز پڑھنے کے لیے آؤ, نماز پڑھو, لیکن اگر کھڑے ہونے کی طاقت نہیں تو بیٹھ کے پڑھ لو. دیکھو اب اس پر بھی مسلمان جس آت ہوگا, جس کو منع کرے وہ کرنا ہے, اور جس کا ہم نے حکم دیا اس کو نہیں کرنا ہے. آج 90% مسلمانوں کو تو یہی مزاج بنا ہوا ہے. کم سے کم سوچتا کہ نبی نے کتنی مہربانی کیا کہ لوگوں جس کا ہم نے حکم دیا, ضروری نہیں کہ 100% تم بجا لاؤ, اگر طاقت ہے تو 100%, اگر 85% طاقت ہے تو کم سے کم اتنا تو بجاؤ, جتنا کرنے کی طاقت ہے اتنا تو کر کے دکھاؤ. کیا خیال ہے, آسانی ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ اللہ اکبر. یہ حدیث جو ہے وہ بڑی تاریخی حدیث ہے, یہ حجت الوداع کی ہے. کب کی حجت الوداع کی؟ حجت الوداع کے موقع پر نبی علیہ السلام نے حج کیا, صفا مروہ کی سعی کر کے فارغ ہو رہے تھے, تو آپ نے اعلان کیا ہے لوگو, ان اللہ فرض علیکم الحج فحجوا, اے لوگو اللہ نے تم پر حج فرض قرار دے دیا, حج کیا کرو. کیا حج کیا کرو, ٹھیک ہے نا بھائی؟ سارے صحابہ کرام خاموش, ایک صاحب اٹھے, یہیں سے ہوتا ہے جس کے کیا بال کی کریدنا, اللہ کے بندے جو سن لیا ایک دفعہ کرو. سارے ابو بکر سن لیے, عمر سن لیے, عثمان والی سن لیے, عشرے مبشرہ سن لیے, سب لوگوں نے, کسی کو کوئی اشکال نہیں. ایک صاحب کھڑے ہوئے, اللہ رسول پہلے یہ بتائیں, افی کل آمین, ذرا وضاحت کریں, آپ کا بیان گول مول ہے ابھی. اللہ اکبر, بیان صافی نہیں ہے, گول مول ہے. آپ فرماتے جا رہے ہیں, اے لوگوں حج کرو, اللہ نے تم پر حج فرض قرار دیا ہے, پہلے وضاحت کریں, افی کل آمین, ہر سال حج کرنے کے لیے آنا ہے یا کبھی کبھی؟ اللہ اکبر. اللہ سے نے کوئی توجہ نہ کی, وہ سمجھا میں بڑا زبردست سوال کر رہا ہوں, اللہ رسول ٹھہریے ابھی, بات صاف کیجئے, افی کل آمین, ہر سال حج فرض ہے یا کہ کبھی کبھار؟ کوئی توجہ نہ کی. تین مرتبہ کیا تو اللہ رسول نے فرمایا, جو کہہ دیتا ہوں اتنا کرو طاقت بھر, اور جس سے منع کر دیا اس سے بات رہو. سمجھ گئے نا, تم بار بار سوال کرتے ہو, اگر میری زبان سے نعم نکل جاتا, تم کیا سوال کر رہے تھے, ہر سال میرے زبان سے کیا نکل جاتا, نعم, ہاں ہر سال, تو ہر سال حج فرض ہو جاتا, تم بھی کون انسان طاقت رکھتا ہے ہر سال حج کرنے کی. دیکھو
بہت زیادہ قرید ایاکم و تعنت ایاکم و تعمق. لوگوں سیدھی سادھی بات سن لیے عمل کرو, بال کی کھال نہ نکالو قریدو, نہیں قریدو گے تو نقصان ہی اٹھاؤ گے. اس موقع پر اللہ رسول نے نصیحت کی, اللہ تعالی ہم سب کو سیدھا سادھا مسلمان بنائے, قریدنے والا نہیں, جو بات آ گئی اس کو اس پر اکتفا کرنے والا بنائے. فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ, تم سے پہلے جتنی امتیں ہلاک کی گئیں وہ دو چیزوں کی بنا پر. کتنی چیزوں کی بنا پر؟ دو چیزوں کی بنا پر. نمبر ایک, کثرت مسائلہم, بہت زیادہ بیجا سوال کرنے کی بنا پر. واختلافہم علی انبیائہم, اور اپنی نبیوں کی مخالفت کرنے کی بنا پر.